الصبح بدا من طالعته والليل دجى اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 الأمم لشريعتي نعمتك خزينة مولا غنجي اور راہنما ہے شریعت کے اللہ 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 ساعتي الشجر نتق الحجر شق القمر بإشارتي أنجلي شارے پیڑے چلے ہے جا جس پتھر بولے اٹھے اور چاند ہوا ہے دو انگوشت کے اشارے سے اللہ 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 جبريل أتى ليلة أسرى ورب دا
پیغام خدا لے کر Allah